यूके रवांडा बिल ने हलचल मचा दी। कई सालों से यूके में बसने वाले ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर तारकीन वतन की मुश्किलात में इजाफा होने लगा। स्टूडेंट वीजा, डिपेंडेंट वीजा, केयर वर्कर वीजा और विजिट वीजा की भी छानबीन का फैसला कर लिया गया। आज की इस वीडियो में बहुत ही अहम तफसीलात मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। दोस्तों, देश परदेश आपका अपना चैनल है, इसे जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दोस्तों, एक बात को ज़हन नशीन कर लें कि बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ब्रेक्जिट हुआ और यूके ने यूरोप में से निकलने का फैसला किया, उसी तरह की तारीख रकम होने जा रही है। यूके इस वक्त तारीख के इंतहाई अहम मोड़ से गुजर रहा है, क्योंकि बहुत बड़ा फैसला हो चुका है यूके रवांडा बिल की शक्ल में। ब्रेक्जिट का तो यह मसला था कि यूके हुकूमत ने खुद से यूरोप से अलहदा किया, लेकिन जब यूके रवांडा बिल है तो ये डायरेक्टली हर घर की बात बन चुकी है। यानी कि हर वो इमिग्रेंट जो कि यूके में इस वक्त मौजूद है, खुद को गैर महफूज तस्वुर कर रहा है। दोस्तों, एक बात तो बिल्कुल क्लियर है कि यूके रवांडा बिल के बाद वो तमाम गैर कानूनी तारकीन वतन जो कि इस वक्त यूके में मौजूद हैं, उनको यूके से निकलना होगा। लेकिन ऐसे में वो तमाम ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर जिनका ताल्लुक दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से है, 30-32 सालों से यूके में मौजूद है, उनकी किस्मत का क्या फैसला होने जा रहा है। तो इस डिबेट का आगाज एक कमेंट से करते हैं जो मेरे व्यूअर ने यूके से किया, आपके सामने मैं रखता हूं। यूके से कमेंट करने वाले हैं अब्दुल हमीद साहब। इनका कहना है कि इमरान भाई अस्सलाम वालेकुम, मैं 32 साल से यूके में रह रहा हूं, मैं यहाँ का नेशनल हूँ, क्या नेशनल लोगों को भी प्रॉब्लम आएगी? प्लीज इसके बारे में कुछ रोशनी डालें। ये सवाल बेसिकली अब्दुल हमीद साहब का नहीं बल्कि बहुत से लोगों का है, तारकीन वतन का, जो कि ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर है लेकिन परेशानी का सामना कर रहे हैं। तो जनाब, ऐसा है कि वो तमाम लोग जो कि इनबोर्न ब्रिटिश है, उनको किसी भी किस्म की परेशानी का सामना करने की जरूरत नहीं। अब आते हैं ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर जिन्होंने मुख्तलिफ वीजा, खास तौर पर स्पाउस वीजा, या वो लोग जो कि 71, 80 और 90 की दिहाई में पहुंचे यूके में और उन्होंने बड़ी ठोकरें खा के मेहनत करके अपने पासपोर्ट हासिल किए। तो ऐसे तमाम लोगों के लिए बड़ा सिंपल और क्लियर कट फार्मूला है। आपको अपनी जिंदगी में आप कुछ सख्त फैसले करने होंगे, आप ना चाहते हुए भी आपको फैसले करने होंगे। वो फैसले क्या है? सबसे पहले अपने आप को उन लोगों से दूर करें जो कि इलीगल इमिग्रेंट्स हैं और यूके में रिहाइश पजीर है। आप तमाम ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर जिनकी जो मदर कंट्री है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत, बांग्लादेश या दुनिया के किसी भी मुल्क से आपका ताल्लुक है, सबसे पहले अपनी छानबीन करें कि गुज़िश्ता 5 से 10 सालों में क्या किसी इलीगल इमिग्रेंट के साथ आपके कुछ ताल्लुक रहे हैं, कोई भी किसी किस्म की कोई ट्रांजैक्शन हुई है, कोई भी ऐसा शख्स जिसको आपने स्पॉन्सर किया और वो यूके में आया किसी भी वीजे के ऊपर, लेकिन उसने यूके को खैराबाद नहीं किया, तो डेफिनेटली जब इंक्वायरी होगी या इन्वेस्टिगेशन होगी, क्योंकि ऐसे लोगों की पकड़ धकड़ होनी है। और ये बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आम ममालिक की तरह जस्ट उसको पकड़ा और उठा के फेंक दिया, बल्कि यूके हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि हम उस जड़ तक पहुंचेंगे जहां से इस बुराई का आगाज हुआ। तो अब आपके सामने क्लियर हो गया कि सबसे पहले आपने देखना है कि गुज़िश्ता 5 से 10 सालों में अगर आपने किन लोगों को स्पॉन्सर किया है, उनका स्टेटस क्या है। अगर तो आप लोगों ने जिनको स्पॉन्सर किया वो अपने वीजे के साथ यूके में है, नो डाउट 5 साल का था, 10 साल का था, 6 महीने का था या 2 साल का था, इस वीजे के दौरान उन्होंने अपनी तमाम जो सरगर्मियां हैं वो यूके कवानीन के मुताबिक की, और उसके बाद वीजा एक्सपायरी से पहले उन्होंने क्या यूके को छोड़ दिया, और उसके बाद आपकी जो ताल्लुकात है उनके साथ वो किस हद तक रहे। क्योंकि डेफिनेटली हमारी बहुत सी फैमिलीज हैं खासतौर पे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान और भारत से है, इसमें ऐसी फैमिलीज हैं जो कि खुद ब्रिटिश नेशनल हैं। हर एक की ये कोशिश होती है कि वो अपने किसी ना किसी बहन भाई को किसी तरह यूके बुलाए और वहां पर आकर सेट करे, लेकिन ऐसा नहीं होता कि 100% कामयाबी हो, तो लोग रिस्क ले जाते हैं। वो स्पॉन्सर जो कि जिन्होंने ऐसे मौके फराहम किए ऐसे लोगों को जो कि वीजा लेकर यूके में पहुंचे, लेकिन जब वापसी का टाइम आया तो वो छुप छुप आ गए, यूके में किसी न किसी तौर पर पनाह हासिल कर ली या अजाइलम क्लेम कर लिया। तो अल्टीमेटली ऐसे लोगों की जब इन्वेस्टिगेशन होगी तो ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर जिन्होंने लोगों को स्पॉन्सर किया उनके ऊपर यूके सख्त हाथ डालेगा। आपको मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है, और सबसे बढ़कर
وہ لوگ جو کہ آج بھی کچھ ایسے لوگ ہیں دوستوں جن کے ساتھ میرا رابطہ ہوا، انہوں نے آج بھی کچھ لوگوں کو اپنے گھروں میں یا اپنے ورک پلیس پہ پناہ دے رکھی ہے، جن کے پاس یوکے کا کوئی پرمٹ نہیں ہے، کوئی ویزا نہیں ہے، لیکن وہ غیر قانونی طور پر یوکے میں مقیم ہے، اور دوسری جانب سے یوکے کی جو امیگریشن حکام ہے وہ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں۔ تو ایسے میں جو لوگ پکڑے جائیں گے اور جس ٹھکانے سے پکڑے جائیں گے اور جس نے پناہ دے رکھی ہوگی، آپ خود سوچیں، نہ صرف اس کو قید ہو سکتی ہے بلکہ اس کو بھاری جرمانے کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو دوستو یہ وہ پوائنٹس ہیں جن کو آپ ذہن نشین کر لیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، پوری کمیونٹی کے ساتھ، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے انوالو ہیں، چین ٹو چین یہ معاملہ چلتا ہے۔ میں کسی کو بلیم نہیں کر رہا، لیکن یہ ایک الٹیمیٹلی حقیقت ہے، اس کو اب تسلیم کرنا پڑے گا، کیونکہ ہم سے کچھ ایسی غلطیاں ہوئی ہیں جو کہ پہلے تک جائز تھیں جب تک یہ بل پاس نہیں ہوا تھا، لیکن جب یہ بل پاس ہو گیا تو یہ غلطیاں اب جرم بننے جا رہی ہیں۔ تو لہٰذا اپنے آپ کو فوری طور پر اس نیٹ ورک سے یا ان معاملات سے دور کر لیں، تاکہ آپ اور آپ کے بچے جو کہ آلریڈی برٹش پاسپورٹ ہولڈر ہیں، ان کو یوکے میں کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ دوستو ویڈیو کا دوسرا پورشن، اب آتے ہیں ان ویزوں کے اوپر۔ مثال کے طور پر آپ نے ڈیپینڈنٹ ویزا حاصل کیا، آپ یوکے میں پہنچ گئے، یا آپ کے پاس وزٹ ویزا تھا ملٹیپل، وہ آپ لے کے پہنچے۔ اسی طرح کیئر ورکر ویزا، آپ کو پتا ہے کہ پچھلے 5 سالوں میں بارش کی گئی اس ویزے کی، اور بہت سے لوگوں نے لاکھوں نہیں کروڑوں روپے کمائے، کیونکہ ویزا الٹیمیٹلی فروخت کیا گیا۔ اور اس کے بعد آپ کا آتا ہے ڈیپینڈنٹ ویزا اور ورک ویزا۔ یہ ایسے ویزاز ہیں ڈیفینیٹلی جو لوگ یوکے میں موجود ہیں ان کو بڑی اچھی طرح پتا ہے کہ یہ بارگین ہوا، ویزا خریدا گیا، فروخت کیا گیا، تو الٹیمیٹلی لوگوں نے بہت سارے پیسے دے کے اس ویزے کو حاصل کیا۔ ملٹیپلیکیشن یہی تھی کہ مثال کے طور پر اگر پاکستان میں 70 سے 75 لاکھ روپے کا ویزا فروخت ہوا کیئر ورکر، تو اندازہ یہی تھا کہ 2 سال میں جا کر وہ پیسے بھی ریکور ہو جائیں گے اور واپس بھی نہیں آئیں گے، اور 2 سال میں وہیں پر کہیں ایڈجسٹ ہو جائیں گے۔ تو اب وہ تمام لوگ جو کہ ابھی ویلڈ ویزا رکھتے ہیں لیکن یوکے میں موجود ہیں، ان کے لیے بہت سخت دن آنے والے ہیں۔ دوستوں وہ اس طرح کہ اس کریک ڈاؤن کے دوران ان تمام لوگوں کی چھان بین کی جائے گی، ان کے ویزوں کی چھان بین کی جائے گی جو کہ ویزے لے کر یوکے میں پہنچے۔ اب ایسی صورتحال میں ایسے ویزا ہولڈرز کو کرنا کیا ہوگا؟ دیکھیں، سب سے پہلے اپنی ان تمام سرگرمیوں کو نوٹ کریں، اپنا ڈے پلان دیکھیں کہ آپ پورا دن کس طرح سے گزارتے ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹ ویزا کے اوپر موجود ہے لیکن ان کا ورک الاؤ نہیں ہے، ورک آورز نہیں ہے، اور اگر ورک آورز الاؤ بھی ہیں تو اس سے کئی زیادہ گنا جو ہے وہ محنت کر کے پیسے کماتے ہیں۔ ان کی ول ٹھیک ہے، لیکن اس وقت جو صورتحال یوکے میں چل رہی ہے دوستو، یوکے روانڈا بل کے بعد حالات تبدیل ہو رہے ہیں۔ کوشش یہ کریں کہ اپنے آپ کو فوری طور پر اس سسٹم میں ڈھالیں جس شرط کے اوپر یا جس قوانین کے اوپر آپ کو ویزا دیا گیا۔ وہ تمام لوگ جن کا ویزا ایکسپائر ہونے کے قریب ہے، بڑی غور سے یہ سن لیں، میرا ان کو مشورہ یہ ہے کہ فوری طور پر اپنی ڈیٹ ایکسپائری سے پہلے یوکے سے نکلیں۔ یہ اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ یوکے میں رہیں گے، واپس اپنی مدر کنٹری میں آئیں گے، یا یوکے سے ریلیٹڈ جتنے ممالک ہیں، یہ یورپ کے دیگر ممالک ہیں، وہاں پر آپ کا کوئی جیک لگتا ہے وہاں جائیں گے۔ یہ آپ نے الٹیمیٹلی فیصلہ خود کرنا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو کہ یہ ڈیسیجن لے کے گئے تھے کہ جسٹ ہمیں ویزا مل گیا اور اب ہم نے یوکے میں داخل ہونے کے بعد واپس نہیں آنا، گم ہو جانا ہے، تو یہ سن لیں کہ یوکے حکومت اب ان کے پیچھے ہے۔ پوری طرح سے پورا امیگریشن سسٹم دوستو ری ویمپ ہونے جا رہا ہے۔ اب اس ری ویمپیشن میں بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو کہ یوکے کو چیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس میں آپ نے بہت سے وسائل کا بھی استعمال کرنا ہے۔ بہت سے سولیسیٹر آپ کو ایسے ایسے خواب دکھائیں گے کہ آپ دیکھ کے پریشان ہو جائیں گے اور سوچیں گے کہ غالباً یوکے روانڈا بل ایک دھوکہ ہے۔ یہ بالکل دھوکہ نہیں ہے دوستو، یہ بالکل امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے، اور یہ اپنے بالکل پیک پوائنٹ کے قریب پہنچ چکا ہے، جس میں لوگوں کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، لیکن بچے کا وہی جو لیگلی یوکے کے قوانین یا امیگریشن سسٹم کے ساتھ چلے گا۔ اگر تو آپ لوگ اس کے ساتھ چل رہے ہیں تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ میں کوئی نہ کوئی خامی ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے کہ اب اس کا ریورس ہونا مشکل ہے، کوشش یہ کریں یوکے کو لیو کریں اور کسی سیف جگہ پر پہنچیں، بجائے اس کے کہ آپ کو یوکے سے اٹھا کر روانڈا جیسے خوفناک ملک میں بھیج دیا جائے۔ دوستو یوکے روانڈا بل کے اوپر آپ کی انوالومنٹ، آپ کے کمنٹ، آپ کے کوسچن میرے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ میں ان کوسچنز کو لے کے پوری طرح ریسرچ کر کے
آپ کے سامنے سلوشن لے کے آتا ہوں تاکہ آپ اس مشکل سے نکل سکے. مجھے امید ہے آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہوگی. آپ سے گزارش ہے اس کو شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ لوگوں کا فائدہ ہو سکے. میری سکرین میں نظر آنے والا نمبر بلال پروڈکشن کا, ان کو اس وقت کال کریں جب آپ نے ویڈیو فوٹیجز بنوانی ہو, فوٹو شوٹ کروانا ہو HD کوالٹی کا, تو بلال پروڈکشن کو ضرور یاد رکھیں. ویزا, امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر معاملات کے لیے دیکھتے رہیے دیس پردیس عمران اصغر کے ساتھ.